Sí, bien, el chorro, el chorro. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال الله تعالى في موضع آخر من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين عزيز طلبة اور اساتذہ عظام اللہ رب العزت کا بہت بڑا شکر اور اس کا احسان ہے اللہ تعالی نے قسم کرسی کے عالم میں سسکتے ہوئے آہستہ آہستہ اس سال کی کشتی کو بھی ساحل کے کنارے لگا دیا ہے. چند دن رہ گئے, امتحانات قریب ہیں. کچھ ہم میں سے وہ طلبہ ہیں, وہ ساتھی ہیں جن کی آگے کی منزل ابھی باقی ہے, اور کچھ وہ ساتھی ہیں, ایسے لوگ بھی ہیں کہ جن کی یہ منزل پوری ہو گئی اور اگلی منزل جو حقیقت میں ابتلا اور آزمائش کی منزل ہے اس کا آغاز ہونے والا ہے. مجھے یاد ہے دار العلوم دیوبند کے حضرت شیخ الحدیث صاحب شیخ مولانا عبد الحق صاحب عازمی رحمت اللہ علیہ, جنہوں نے کم و بیش دار العلوم کی تاریخ میں, بلکہ یہ کہا جائے کہ حدیث کی تاریخ میں 64 سال صرف بخاری پڑھاتے ہوئے گزار دیے. کہنے لگے کہ مولوی صاحب اب دورے کا سال ہے, کچھ لوگ آگے پڑھیں گے, کچھ لوگ یہیں رک جائیں گے, اپنی اگلی منزل میں قدم رکھیں گے. یہ مت سمجھنا کہ پڑھنے کا دور ختم ہو گیا, نہیں, پڑھنے کا دور تو آگے شروع ہونے والا ہے. جب مدرسے سے فارغ ہونے والا طالب علم یہ سمجھ کر کے مدرسے سے نکلتا ہے اور اپنی اگلی زندگی میں قدم رکھتا ہے کہ میں ابھی طالب علم ہوں, ابھی میں اس منزل سے, اس زندگی سے نکلا نہیں ہوں, اور مجھے اگلی منزل جو طے کرنی ہے وہ میرے لیے پڑھائی کی منزل ہے اور طالب علمانہ زندگی مجھے گزارنی ہے. تو وہ شخص ہوتا ہے جو اللہ کے لیے اللہ کے میدان میں اللہ کے دین کے سر کو بلند کرتا ہے. اور اگر کسی نے یہ سوچ لیا کہ ہم تو پڑھ کر کے فارغ ہو گئے, اب ہمیں پڑھانا ہے, کسی مسند پہ بیٹھ کر کے اپنے سامنے کچھ لوگوں کو بٹھا کر کے ان کو دین سکھانا ہے, کتابیں اور اوراق اور ان کاغذات میں لکھے ہوئے علوم کو ان تک پہنچا دینا ہے, یہ کافی نہیں ہے. یہ وہ شخص ہے جو صرف اور صرف اپنے مقصد کی تکمیل کے لیے طالبان علوم میں
چلے گئے تابعین کے ہاتھ میں دے گئے. آج یہ قافلہ ہوتا ہوا جامعہ تو شیخ کے فرزندوں یہ جھنڈا تمہارے ہاتھوں میں ہے, افتا کے طالب علموں یہ جھنڈا تمہارے ہاتھوں میں ہے, تمہیں میدان میں جانا ہے. یاد رکھو اس جھنڈے کو سرنی کو نہیں ہونے دینا ہے, اس جھنڈے کو انشاءاللہ سر بلند رکھنا ہے, قرآن کے نغمے کو بلند کرنا ہے. تب تو تم یہ سمجھ لینا کہ ہم نے اس چہل دیواری میں جو زندگی گزاری ہے اس زندگی کو کامیاب گزار کر کے آئے ہیں. ورنہ یہ یاد رکھو کوئی شے نہیں ہے جو ہمارے ہاتھ کو پکڑ کر کے اگلی زندگی کے اندر یہ بتائے کہ آؤ تمہارا یہ راستہ صحیح نہیں ہے, تمہارا یہ راستہ صحیح ہے. صحیح اور غلط کی جو زندگی تھی وہ تو آپ کے اساتذہ بتا چکے ہیں, اب آپ کو اپنی عقل سے دیکھنا ہے ہمیں کس راستے کے اوپر چلنا ہے اور کس راستے کو ہمیں چھوڑنا ہے. اس لیے میرے بزرگو یاد رکھو آگے کی زندگی کو کس طریقے سے طے کرنا ہے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالی دین کی خدمت میں زندگی گزارنے والا بنانے, جہاں تک بھی ممکن ہو جتنا بھی ہو سکے اپنے آپ کو مدرسوں سے بھی جوڑو اور اپنی دنیا کو بھی کماؤ, اپنے آپ کی زندگی کو مدرسوں میں بھی گزارنے والا بناؤ اور اپنی دنیا کو بھی کماؤ. یہ نہ ہو دنیا کو چھوڑ تم دنیا کے پیچھے پڑ کر کے تم اس زندگی کو چھوڑ کر کے آگے بڑھ جاؤ. نہیں, ہمیں اپنی دنیا کو دین کے تابع بنانا ہے, دین کو دنیا کے تابع نہیں بنانا. اللہ ان باتوں کے اوپر عمل کی توفیق مجھے بھی دے اور آپ کو بھی دے اور اگلی زندگی بہتر طریقے سے اور بہتر انداز سے اللہ گزارنے کی توفیق دے, اور جو کچھ بھی پڑھا ہے اس پڑھے ہوئے کو اللہ تعالی عمل کرنے کی بھی توفیق دے اس کے اوپر, اور عمل کرانے کی بھی اللہ تعالی ہمت اور اس کے لیے اخلاص بھی عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.